اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سید عقیل عادل رضوی اس وقت امام بارگاہ باب العلم سے حاضر خدمت ہوں. آج 21ویں کی شب ہے, شب شہادت امیر المومنین ہے, اور آج کچھ صرف چار لوگوں میں ہم نے تابوت کا اہتمام کیا ہے امام بارگاہ میں, اور صرف چار لوگوں نے امام بارگاہ میں تابوت سجایا ہے, اور ایک آدمی نے نوحہ پڑھا, ایک نے مووی بنائی تاکہ مومنین کو زیارت ہو جائے, اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے. کربل کی کہانی کا لوگوں یہ جنازہ ہے, اسلام کے بانی کا آغاز ہو رہا ہے. کربل کی کہانی کا آغاز ہو رہا ہے, کربل کی کہانی کا کربلا میں قاسم کے سر کا سہرا بکھرے گا. کربلا میں قاسم کے سر کا سہرا خوشیاں سمیٹ لے گا عالم وہ ویرانی کا. خوشیاں سمیٹ لے گا عالم وہ ویرانی کا. یہ جنازہ ہے اسلام کے بانی کا آغاز ہو رہا ہے, کربل کی کہانی کا آغاز ہو رہا ہے, کربل کی کہانی کا. کٹ جائیں گے بازو بھی عباس با وفا کے. تیروں سے ہوگا چلنی مشکی زب پانی کا. تیروں سے ہوگا چلنی مشکی زب پانی کا. لوگوں یہ جنازہ ہے اسلام کے بانی کا کہانی کا.